کرونا سے پوری دنیا متاثر، وفاقی حکومت کے اقدامات ناکافی، بلاول بھٹو کا وزیراعظم سے پولیس کے اوپر نظر ثانی کرنے کا مطالبہ۔ خوف کے باعث کیے گئے فیصلوں سے مشکلات بڑھ جاتی ہیں، ایسے لاک ڈاؤن پر نہیں جانا چاہتے جس سے ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہو، وزیراعظم کہتے ہیں کرفیو لگانے سے پہلے تیاری کرنا ہوگی۔ پارلیمانی پارٹی سربراہان اجلاس، وزیراعظم عمران خان کے چلے جانے پر شہباز شریف اور بلاول بھٹو زرداری برہم، واک آؤٹ کر گئے، اپوزیشن لیڈر کا رویہ سمجھ سے بالا تر، شاہ محمود قریشی کی تنقید۔ پاکستان میں کرونا کا زور، اموات کی تعداد 8 ہو گئی، نئے کیس رپورٹ، متاثرہ افراد کی تعداد 1000 ہو گئی۔ ایک خرب 25 ارب کا اقتصادی پیکیج، 1,20,00,000 خاندانوں کے لیے مالی امداد، اشیاء خورونوش پر ٹیکس میں کمی، مشیر خزانہ کہتے ہیں یوٹیلیٹی بلز کی ادائیگی میں 3 ماہ کا وقت دیا جائے گا۔ اور خیرپور تھامیالی میں گھریلو جھگڑے کا شخصانہ، بیوی نے شوہر کو گولی مار دی، قتل کر دیا، پولیس نے کارروائی کا آغاز کر دیا۔